अस्सलाम नाज़रीन, मेरा नाम है आरिफ रमज़ान जत्तोई और आज एक नए पॉडकास्ट के साथ आपके साथ हाज़िर हैं। नाज़रीन, आपने एक वाक़या सुना होगा गुज़िश्ता रोज़ बड़ा बहुत अहम चल रहा है ये वाक़या कासिम अली शाह के हवाले से। कासिम अली शाह बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं और कोई शख़्स ऐसा नहीं होगा जिन्होंने उनकी गुफ्तगू ना सुनी होगी और उससे इंस्पायर ना हुआ होगा। अहम बात ये है कि गुज़िश्ता रोज़ कासिम अली शाह जो है वो खान साहब के पास आए और इंटरव्यू के दौरान जो है वो जिस तरीके से बैठे हुए थे, जिस पोज़ीशन में बैठे हुए थे, कभी वो कुर्सी के बिल्कुल आगे बैठ जाते, कभी पीछे चले जाते और कभी उन्होंने टिश्यू लिया और अपने मुँह साफ किया, साफ करने के बाद फिर उनको जेब में डाल दिया। इसके अलावा ये था कि कासिम अली शाह ने एक किताब बल्कि 2 किताबें जो है वो खान साहब को गिफ्ट की हैं। खान साहब मतलब इमरान खान साहब। तो इमरान खान को उन्होंने 2 किताबें गिफ्ट की हैं। अब शुरू हुआ जनाब इसके ऊपर ट्रोलिंग होना। पहली बात तो ये थी कि कासिम अली शाह जो है वो उनके ऊपर ट्रोलिंग इस वजह से शुरू हुई है कि चूँकि वो एक तरह से सियासी लीडर से मुलाकात कर रहे हैं। अब एक स्कूल का टीचर है या बहुत सारे बच्चों का टीचर है, जब वो सियासी मामलात में किसी जगह मुलाकात के लिए जाएगा, तो लोग उसके ऊपर तनकीद करते हैं कि भई इनका क्या काम है, ये अपने टीचिंग करें या मोटिवेशनल स्पीकर तो अपने स्पीच करें। इनका क्या काम है किसी सियासी लीडर से मुलाकात करना। लेकिन आप ये जानते हैं कि कासिम अली शाह जो है वो खान साहब को पसंद करते हैं, खासतौर पे तहरीक-ए-इंसाफ को, और वो तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर भी हैं और उन्होंने वोट भी दिया तहरीक-ए-इंसाफ को। तो अब ट्रोलिंग शुरू हुई चूँकि सियासी मामलात में जब कोई आगे बढ़ता है तो उसके ऊपर बहरहाल तनकीद होती है और तनकीद भी की गई। पहली तनकीद करने वाले जो है वो इस वक़्त थे जो इमरान खान की पार्टी के अपोज़िशन में हैं। उन लोगों ने कहा कि एक ऐसा मोटिवेशनल स्पीकर जो लोगों को बाकायदा बॉडी लैंग्वेज के ऊपर दर्स देता है, लोगों को समझाता है कि आप जो है वो अपनी बॉडी लैंग्वेज ऐसे रखिए कि जैसे आप कोई गुलाम नहीं है, आप एक खुद मुख्तार लोग हैं, उस टाइप के। लेकिन आप खुद जब आपके अपना टाइम आया तो आप एक ऐसे अंदाज़ में बैठे हुए हैं जैसे खुद आपके गुलामी जैसा सोच रख के बैठे हुए हों। बहरहाल एक तरह से सियासी मामलात में ट्रोलिंग होना या तनकीद होना ये तो बनती है। लेकिन जब मामला उलट हुआ, जब खान साहब के अपने लोग, तहरीक-ए-इंसाफ के अपने लोग, जब उन्होंने तनकीद करना शुरू की और 3 दिन से मुसलसल जो है वो कासिम अली शाह टॉप ट्रेंड में आ गए सोशल मीडिया पर और ख़ासतौर पे ट्विटर पर, तब थोड़ी-सी टेंशन हुई कि अब भाई मामला हुआ क्या है? समझ नहीं आ रहा था कि क्या कासिम अली शाह ने तहरीक-ए-इंसाफ के खिलाफ कोई बात की है या फिर तहरीक-ए-इंसाफ के ऑपोजिशन पार्टीज हैं उनके खिलाफ कोई बात की है। अब दोनों तरह से बेचारे के ऊपर जो है वो तनकीद की जा रही है। तो काफ़ी सारे लोग थे वो जानते नहीं कि असल में हुआ क्या है और ये एकदम से कैसे मतलब उनको डिफेम करना शुरू कर दिया लोगों ने। बहुत लेवल पर उनकी जो है वो ट्रोलिंग शुरू हो गई। अब वो दोनों तरफ से लोग ट्रोलिंग कर रहे हैं, कोई उनको डिफेंड करने के लिए तैयार नहीं है, ना कोई है। वो खुद ही बेचारे बहुत सारे टीवी चैनल पे आकर बता रहे हैं कि जी मैंने तो दरअसल ये किया था, मेरा मकसद ये था, मैं यूँ करना चाह रहा था वगैरह-वगैरह। और यहाँ तक नहीं बल्कि गुज़िश्ता दिनों सियाल एयरलाइन की एक तकरीब में बैठे हुए थे, तो वहाँ वो बड़े उदास थे। उन्होंने कहा जी मुझ पर तनकीद की जा रही थी, वो तो अपनी जगह थी, लेकिन यार मेरे बच्चों को तो माफ़ कर दो। वहाँ तक बात चली गई और उनको लोग जो है वो तनकीद कर रहे हैं, उनको ट्रोलिंग कर रहे हैं और आवाज़ें कस रहे हैं। वो बेचारे स्कूल जाते हैं, जहाँ भी जाते हैं उनको आवाज़ें कसी जा रही हैं। 10 बजे मेरे बेटे की आज कॉल आई है कि सुन लें जरा आप मेरी कैफियत कासिम साहब अंदाजा लगाएं, आप सब वालिद बैठे हैं। उसने कहा मेरी पूरी क्लास पापा मुझे बुली कर रही है, तो तेरे बाप ने क्या किया, मैंने कौन सा जुर्म कर दिया मुझे बताएं। अच्छा, एक यूट्यूब चैनल है उसने तो यहाँ तक किया, मैं तो खुद बड़ा हैरान हुआ। कहते हैं जी कासिम अली शाह जो है वो किताब लेकर गए और उस किताब के अंदर जो है वो जहर लगा कर गए और उन्होंने जाके खान साहब को दी और खान साहब को कहा कि आप इसको सूंघें। चूंकि उनको पता था कि जब ये कासिम अली शाह जो है वो किताब देंगे और खान साहब को सूंघने का कहेंगे और जब खान साहब उसको सूंघेंगे वो कह रहे हैं कि जी बार बार उन्होंने कहा जी सूंघे सूंघे किताब को सूंघे। जब वो बार बार कह रहे हैं और जब खान साहब उसकी बात सुनते हुए किताब सूंघना शुरू कर देंगे तो उस किताब के अंदर एक ऐसा जहर लगाया गया है जो कदीम जमाने में इस्तेमाल होता था लोगों को मारने के लिए। तो खान साहब को धीरे धीरे मारने का एक प्लान था और ये तमाम का तमाम जो है ये प्लान ये वहीं से आया है। तो जो खान साहब को मारना चाहते हैं, तो बड़ी मुझे हैरत हुई कि मतलब कोई तनकीद की भी कोई हद होती है, कोई कोई एक हदूद होती है, थोड़ा सा बंदे को थोड़ा अक्ल फहम के साथ काम लेना होता है। मतलब इस हद तक तो नहीं जाना चाहिए कि बंदा जी खान साहब को बंदा मारने गया, मारने का तरीका उन्होंने ये इख्तियार किया कि किताब के ऊपर जहर लगाई और वो खान साहब को दी। कासिम अली शाह कहते हैं जी मैंने किताब दी
خان صاحب کو اور ان کو کہا کہ یہ کتاب میں آپ کے لیے خصوصی طور پہ گفٹ کے طور پہ لایا ہوں، اور میں نے اس کے اندر مدینہ پاک کی جو خوشبو ہے وہ لگائی ہے، اور آپ سوئیں گے تو آپ کو سکون ملے گا، راحت ملے گی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ مجھے چونکہ یہ پتہ ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ ان کی عقیدت ہے، بڑے وہ رکھتے ہیں، جذبہ اور محبت رکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، تو میں اس مقصد کے لیے کہا، تو یہاں لوگوں نے اس کو کچھ اور ہی بنا دیا۔ ایک اور ویڈیو میں دیکھ رہا تھا، اس میں جو جناب انہوں نے وہ ٹیشو جو ہے وہ منہ پہ صاف کرنے کے بعد انہوں نے جیب میں ڈال دیا۔ ایک نے کہا جی ٹیشو چور، بات کرو یار، مطلب قاسم علی شاہ کے پاس بیچارے کے پاس اتنے پیسے نہیں کہ وہ اپنا خرید لے ٹیشو، اس کو ٹیشو چور بنا دیا۔ ایک نے کہا جناب قاسم علی شاہ جو ہے وہ ٹیشو کے اندر کوئی جادو کر کے آئے تھے، کالا جادو، وہ خان صاحب کو کالا جادو کرنے کے بعد انہوں نے جیب میں ڈال دیا، اب وہ لے کے جائیں گے اور اس کے اوپر جادو کریں گے۔ سوچ چیک کریں مینٹلی طور پہ یہ لوگ کتنا مطلب حد تک چلے جاتے ہیں۔ جب وہ خان صاحب کے پاس جا رہے تھے تو کم از کم ان کو باڈی لینگویج کے اوپر بہرحال فوکس کرنا چاہیے تھا۔ آپ نہ جانے کتنے لوگوں کے فالوور ہیں اور آپ کو لوگ فالو کرتے ہیں، تو بہت سارے لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کی آپ پسندیدہ شخصیت میں سے ہیں۔ آپ کا ایک ایک کیا ہوا کام عمل جو ہے وہ لوگوں کے لیے بہرحال معنی رکھتا ہے۔ اس کے بعد آپ گئے، اب آپ کے سما کے انٹرویو میں بھی آپ نے بہت ساری باتیں کی، اس کے علاوہ بہت سارے اور دیگر لوگوں کو انٹرویو دیا، آپ نے وہاں پر بھی بہت ساری باتیں کی کہ اچھا میں آپ کو ابھی یہ بتانا بھول گیا کہ قاسم علی شاہ کو پی ٹی آئی والے کیوں تنقید کر رہے ہیں، ان کے اوپر کیوں ٹرولنگ کر رہے ہیں، بلکہ بہت حد تک چلیں گے، یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ قاسم علی شاہ اب آپ کا مقابلہ جو ہے نا ٹکر کے لوگوں سے ہوا، پتہ نہیں وہ پہلے کتنے لوگوں نے ٹکر لے چکے ہیں۔ تو اصل میں ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے بھائی کہ قاسم علی شاہ گئے ہیں، انہوں نے ٹکٹ کی بات کی ہے، اور یہ جو باڈی لینگویج کی بات ہوئی تو وہ کہنے لگے جی میں جب وہاں پر گیا انٹرویو کے لیے، ملاقات کرنے کے لیے، تو میرے پاس وہاں پر خان صاحب کے پاس کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہ بار بار خان صاحب کو بول رہے تھے یار بس کریں قاسم علی شاہ جلدی جلدی جو کرنا ہے کرو، نمٹاؤ جاؤ یہاں سے، بہت ٹائم ہو گیا، ہمارا بہت سارے کام پڑے ہوئے۔ کہتے ہیں میں بڑا مطلب انکانفیڈینس فیل کر رہا تھا کہ میں سکون سے نہیں رہ رہا، اور لوگ بات کر رہے ہیں کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے، میں کوئی بات نہیں کر پا رہا طریقے سے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کہوں، یہ ادھر ادھر بیٹھے ہوئے، میں نے ٹکٹ کی بات کرنی تھی وہ کی یا نہیں کی۔ کہتے ہیں اصل میں جو مسئلہ ہے خان صاحب کی اپنی پارٹی کے اندر ہی انصاف نہیں ہے، خان صاحب یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں، تحریک انصاف کے اندر اپنے اندر جب انصاف نہیں ہوگا تو وہ دوسروں کو کیا انصاف دیں گے، نمبر ایک۔ نمبر دو، انہوں نے کہا کہ پارٹی کے اندر کچھ لوگ خان صاحب کے ارد گرد ایسے ہیں کہ وہ خان صاحب کے دماغ کے اوپر جیسے نا خول سے بنے ہوئے ہیں، ان کو ادھر تو سوچنے نہیں دیتے، بہت بند سا ماحول بنایا ہوا ہے، اپنی اجارہ داری بٹھائی ہوئی ہے، کسی اور کو قریب آنے نہیں دیتے، یہ بھی ایک تنقید کی انہوں نے۔ اس طرح کی دو تین اور تنقیدیں تھیں۔ یہ تنقیدیں جو ہے اصل میں پی ٹی آئی والوں کو پسند نہیں ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے قاسم علی شاہ کو ٹرولنگ شروع کر دی، یہاں تک کہ انہوں نے کہا جی یہ بیچارہ بھوکا ہے ٹکٹ کا، اور یہ کہاں گیا، اس کو نہیں ٹکٹ ملا، اب یہ ذلیل ہو کے یہاں پر آیا، یہاں سے بھی ذلیل ہو کے گیا، اب اس کو ٹکٹ کہیں نہیں ملنے والا، یہ ہونے والا وہ ہونے والا ہے۔ تو دو باتیں ہیں میں نے جو فیل کیا ہے وہ یہ تھا کہ کچھ لوگوں کی جو موٹیویشنل سپیکرز ہیں، خاص طور پہ پہلے تو یہ ہمارے قاسم علی شاہ جو ابھی لاسٹ ٹائم میں چل رہے ہیں، اس سے پہلے جو ہے وہ ایک حماد صافی تھا جس کو سلیم صافی لے کر آئے تھے، بڑے اچھے وہ بولنے والے ہیں، ایک لڑکا یہ ہو گیا۔ تیسرے نمبر پہ ہمارے جو مولانا ہیں، مولانا طارق جمیل صاحب، وہ ہو گئے۔ مطلب اس ٹائپ کے جتنے بھی بہت اچھا ایک معیار رکھتے ہیں، اچھا فیم رکھتے ہیں، کچھ لوگ تو ان سے جیلس ہیں، اس وجہ سے بھی وہ تنقید کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو ان کی سیاسی وابستگی کے اندر بہت زیادہ آگے بڑھنا پسند نہیں ہے، جیسے حماد صافی کے اوپر اس وجہ سے تنقید کی جا رہی تھی کہ وہ اس کے تو کچھ بیانات جو ہے نا وہ اس کے شاید فیل سے متضاد ہوتے ہیں، اس وجہ سے اس کے اوپر تنقید ہوتی ہے۔ دوسرا یہ کہ وہ چونکہ پاکستان کی فوج کے ساتھ کوئی کہیں نہ کہیں نظر آتے ہیں، تو اس وجہ سے جو فوج کو پسند نہیں کرتے وہ لوگ بہت زیادہ اس پہ تنقید کرتے ہیں اس کے اوپر۔ تو یہ ایک وجہ تو یہ ہے، اصل میں دو وجوہات ہیں، وہ یہ ہے کہ جب آپ سیاست کے اندر آتے ہیں تو سیاست میں آپ کو تنقید بھی ہوتی ہے، ٹرولنگ بھی ہوتی ہے۔ جب آپ سیاست سے ہٹ کے کسی ایسے ادارے کے ساتھ جاتے ہیں جس کو لوگ تھوڑا اس کے بارے میں مین اپنا ٹھیک نہیں رکھتے، تو بھی آپ کو بہت تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہرحال تنقید کرنے والوں سے ایک التماس یہ ہو سکتی ہے کہ بھائی آپ ایک جائز حد تک، ایک مناسب حد تک تنقید کریں، ٹرولنگ کریں، مگر بہت زیادہ بدتمیزی کا مظاہرہ نہ کریں۔ ایک شخص کی کسی ایک فیل سے اس کی بہت ساری اچھائیاں ہوتی ہیں، ان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اسی طرح سے یہ جو ہمارے اسپیکرز ہیں یا جو بہت اچھا ایک معیار رکھتے ہیں،
ان کے لیے بھی یہ ہے کہ بھائی اگر آپ کو کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ جانا ہے یا کہیں بھی جانا ہے، آپ کا حق ہے اور آپ اپنے نظریے اپنی سوچ کے ساتھ بالکل آزاد ہیں، لیکن آپ کو بہرحال ان لوگوں کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ تو آپ اپنا حلیہ، اپنا کردار، آپ کا فعل قول، یہ تمام چیزیں باقی لوگوں کے لیے بھی امپورٹنٹ ہوتی ہیں۔ تو جب آپ کو ان لوگوں نے فیم دیا ہے، آپ کو ایک مقام دیا ہے، آپ کو ان کے جذبات کا بھی خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھی، آپ سے گوشت گزار کرنی تھی۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔